شيخ ماهر المعكري حفظه الله، ان کا انداز اور حدر و تدبیر کا انداز ہے. تھوڑا سا تیز رفتار سے پڑھیں گے حدر بن جائے گی، آہستہ پڑھیں گے تو تدبیر بن جائے گی، ٹھیک. اور اسی طریقے سے ایک آیت میں طرز، دوسری میں سادہ پڑھیں گے. بس یہ آسان سا طریقہ ہے، اس کو ذہن میں رکھیں گے. تو سورۃ الفاتحہ میرے ساتھ پڑھیے گا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. یہ طریقہ، پہلی میں طرز لگا دی، دوسری بغیر طرز. بعض ریکارڈنگ میں اس طریقے سے بھی ہے تو اس میں الحمدللہ رب العالمین کیسے پڑھی. الحمدللہ رب العالمین. الرحمن الرحیم. الرحمن الرحیم. اب پہلے میں سیدھا ہو گیا، دوسری میں طرز آ گئی، ٹھیک ہے. لیکن وہی پہلے طریقہ جس طریقے سے زیادہ تر میں پڑھتا ہوں، تو تاکہ ایک غلطی یہ الحمدللہ رب العالمین، ایک یہ والی اس طریقے سے، زیادہ کھڑے زبر کو لمبا نہیں کرنا، سمجھ گئے جی. تو اسی طرح پہلے طریقے سے الحمدللہ رب العالمین. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. جی، اب آگے اس طریقے کی طرح سے اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين. سماعت فرمانے. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.